صلى الله عليه وسلم کیوں آئے آپ نے کیا تعلیم دیتی ہے اساں یہ دیکھتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق زندگی بسر کریں گے کیوں وطن سے بتا رہے تھے یہ چیز دیکھتے ہیں ربیع الاول کے مہینے میں اساں یہ چیز دیکھتے ہیں ہر اندار نہیں باتیں ساری زندگی نعرے ماروں جھنڈے ساتھ خدا کی قسم نہ رب راضی تھی نہ سونا مصطفیٰ راضی تھی کیا راضی تھی سن لیکن آقا نعرے نہیں مارے تھے ایک ایک سنت علماء کو سکھے اور ان کے عمل کی جیسے خدا کی قسم رب بھی راضی سونا مصطفیٰ بھی راضی ہمارے اندر کردار نہیں رہ گیا یار کچھ ہی نہیں رہ گیا یار اصل تو میں تو مسلمان ہوں لیکن بڑا دکھ تھے افسوس تھے سارے اندر کچھ ہی نہیں رہ گیا بے مسلم مسلمان بھی رہا بے مسلمان کو قرضہ دے دے بولا گھنا کو بغیر پی لے لے میں تو آپ کا واقعہ پہلے سن رہا ہوں جی حضرت صاحب میرے ایک قریبی عزیز رشتے دار ہیں مودی صاحب 2013 ہم نکال ہے حضرت صاحب میں کوٹھے کرنے فون میں گھر آ ہوں حضرت صاحب کچھ پیسے رکھی جو میں کہ جیا سہی کوٹھے سہی کر سے بڑے سیدھی گل چلی دوں میں تو ہوں ویلے ٹرنگ دے وچ 45,000 کا رقم لاتی آئی 45,000 کچھ پیوں بھی کم ہو سی ضرورت انسان دی اگے یار میں کندا اپنا سالا پٹھے نہ بیاں تے پیسے میرے کو تھوڑی ضرورت ہے ایک ہفتے بعد مجھ سے میری کمیٹی میں سکی گیا اور نکل کے تھے ان شاء اللہ گھر بیٹھے تک میں پیسے پہنچا دے تھا یہ چاہ دوں دسائے کہیں کو نہ اما کو تذکرہ نہ کرائے اور میں یقین کو رہے تھا پاگل بڑھیا میں اما نالی میں شامل کیا میرا کہا کری بھی رشتہ میں تو نہ نہیں گھن جاؤں اگر ایسا ہے 2013 دکھا لیا 45,000 دی رقم ہے مسلمان ہمیں ہم کو چاہ دی کہ میں دے گئے سالہ ہم کو چاہ دے آج کیا تھی گئے 2000 بابی کتنا سال دی گئے بس مسلمانا میں کو 20,000 پہ ہم دیتے خدا دی قسم ہے 25,000 پہ مولی سجا پی ہی گئے پیٹ کے لیتا کرنے پاگا دی گئے سواب تھی دے بابو جی سواب تھی دی دیکھنا سی کہ یہ فرق کی ظاہر ہے اللہ دے بندے اللہ دے بندے اور اکثر لوگ رو دے انہیں میں کیوں نہ رو دی یار میں فلانے کو پیسے لیتے ہاں میرے ہوں ہم میرا سوہا نہیں پڑ گا میں کو لیڑ کے بولی تھی میرے میں کسی ہیں کسی کیوں ہاں سکا بیرا جو منگے نا سکا بیرا نہ جوائے گا مسلمانوں قرآن جو سکتے بھائیں گے یقین نہ کرائے سچی بات کر یار کی جو دیگئی رو کا مقام ہے رو کا مقام ہے یار اور حدیث پا کے جاہلہ صاحب حدیث میں کچھ ملتا کیا تاون دے بارے آگو تاون کریں ایک بینا کھر حضرت صاحب بڑی ایک لاجواب تک میں حدیث سنا ہوا حدیث پا کے چھے خواجہ رحمت اللہ توجہ کرائیں صحیح فرمایا جیرا مسلمان بندہ اپنا اکرام دنال قرضہ ادا کرے صحیح فرمایا اللہ پاک جنہ دے اٹھ دروازے کھول دا سبحان اللہ سبحان اللہ ہے بھائی اتنا بڑا ثواب ہے اصلا پی لے دو کیا کرے تھے بھائی کا دری دو ایسی اگر میں دو